هابي بيرثدي تو يو سر ديكو تالي بجا دينو هابي بيرثدي تو يو كابتن بھگوان آپ کی لمبی سوستھ عمر اور بلندیوں پہ آپ جو آپ کی منشا ہے ایشور وہ سب خوشیاں آپ کو دیں ہماری تو بھگوان سے دعا ہے پانچ سات منٹ کا بھجن ہے ہم بھی چاہیں گے کہ کوئی بھی ویودھان نہ کرے ڈائریکٹ بات ہو اور راجنیتک فنکشن میں راجنیتک گیت ہوتا ہے آج راجنیتی سے تھوڑا ہٹ کے آج جنم دن ہے اور ویپر کے گھر میں پیدا ہوئے ہیں تو ویپر کا کام ہے کنڈلی چھانتا ہے میں آج 56 سال پیچھے چلے جاؤں جب آپ بھی نہیں تھے دھرتی پہ متر سین جی جب بارات نے کہا گئے جولانی ایک بار تالی بجاؤ اس بار متر سین ان کے پتا جی کا نام ہے ہاں میرا برہمن ہوں تو برہمن علی کنڈلی میں ضرور سنوں گا اور کیا کہوں جنم دن پہ خود میرے جنم دیوس پہ سب کی دعا ये राजी रखे राम तन इस तो बड़ा न्यू बता जब है के उपार है इस तो बड़ी के बात है ताली बजाओ इस बात पे जन्म दिवस पे सब की दुआ राजी रखे राम तन सब की दुआ Oh,
سونے دل تھام دمے ترجمة
समय को माफ जाता है हमारे शब्दों से बधाई है अच्छी लगी हो तो तालियां बजाना सभी को मेरा धन्यवाद सभी को मेरा प्रणाम जय श्री कृष्ण बहुत बहुत है।